السلام علیکم میرے پیارے پاکستانیوں، کیسے ہو؟ ٹھیک ہو؟ سب خیر خیریت سے ہو؟ امید کرتا ہوں کہ سب بھائی ٹھیک ٹھاک ہوں گے، خیریت سے ہوں گے. اچھا بھائی، یہ میں ایک ویڈیو بنا رہا ہوں مودی سرکار کے لیے، انڈیا کے خلاف جو بڑے بڑے باتیں کرتے ہیں سوشل میڈیا پہ. میں ایک افغانی ہوں، ٹھیک ہے، اور میری پیدائش پاکستان کی ہے. میرا ملک پاکستان ہے، صرف میرا نام پیچھے نام لکھا ہوا ہے افغانی. بقایا میں پاکستان میں پیدا ہوا ہوں، پاکستان کے لیے جان دے سکتا ہوں. ٹھیک ہو گیا. یہ جو بات کرتے ہیں مودی سرکار، ہم یہ کریں گے وہ کریں گے، جو بندہ گائے کا موتر پیتا ہو وہ کیا لڑے گا؟ لڑنا لوگ ہم سے سیکھتے ہیں کہ لڑائی کس کو بولتے ہیں. ٹھیک ہے، صرف ہمیں آرمی چیف جنرل قمر باجوہ اجازت دے تو پھر ہم دیکھتے ہیں مودی سرکار. ہم صبح کا ناشتہ دلی میں کریں گے، صحیح ہے. تو باتیں کرتے بڑی بڑی کہ ہم جنگ لڑیں گے، وہ لڑیں گے، یہ کریں گے، تو کیا کرے گا؟ تیری اوقات ہی کیا ہے تو جنگ لڑے گا؟ ٹھیک ہے. اور بقایا پاکستان میرا ملک ہے، میں پاکستان کے لیے جان دے سکتا ہوں. اور پاکستان میں ایک ایسی قوم ہے جس کو پٹھان بولتے ہیں، پہلے کرتے ہیں بعد میں سوچتے ہیں. مودی تو کیا لڑے گا؟ تیرے میں سائن نہیں ہے بغیر تو.